السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ وصحبہ اجمعین اما بعد محترم ناظرین چاند چندریان اور اسلام میں آپ کا خیر مقدم آج کی گفتگو کا عنوان ہے کہ چاند کا مقصد تخلیق حقی معرفت ہمیں پتہ ہے کہ ہمارا رب کوئی کام فضول میں نہیں کرتا بے مقصد نہیں کرتا قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے کئی مقامات پر اس کا ذکر فرمایا ہے کہ اللہ کا کوئی بھی کام بلا مقصد نہیں کوئی نہ کوئی مقصد ضرور ہوتا ہے اللہ رب العالمین نے فرمایا وما خلقنا السماء وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا بَاطِلَا کہ ہم نے آسمان کو زمین کو ان دونوں کے درمیان جتنی بھی چیزیں ہیں ہم نے فضول میں نہیں پیدا کیا بے مقصد نہیں پیدا کیا اور کئی مقامات پر اللہ رب العالمین نے اس حقیقت کا ذکر فرمایا تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ چاند کو اللہ رب العالمین نے کس مقصد کے تحت پیدا کیا ہم نے غور کیا اور قرآن کریم کا مطالعہ کیا اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو دیکھا تو یہ نتیجہ ملا چاند کی تخلیق کا ایک اہم مقصد حق کی معرفت سچائی کی معرفت حقیقت کیا ہے چاند کے دریا سے اللہ رب العالمین ہمیں بتلانا چاہتا ہے حق کی معرفت سے مراد کیا ہے حق کی معرفت سے مراد یہاں پر یہ کہ ہمارا حقیقی معبود کون ہے اور حقیقی رسول کون ہے حقیقی دین کون سا ہے اور سچی کتاب کون سی ہے سب سے پہلے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارا حقیقی معبود اللہ ہے اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں اس پر یہ چاند کیسے دلالت کرتا ہے یا یہ اس حقیقت تک کیسے پہنچا سکتا ہے کہ اللہ ہی حقیقی معبود ہے چنانچہ اللہ رب العالمین نے کئی چیزیں چاند کے بارے میں بیان فرمائی ہیں اور ان ان پہلوؤں سے اگر غور کیا جائے تو یہ سچائی ہمارے سامنے نکل کے آ سکتی بعد الله رب العالمين في المياه. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر وَالنُّجُومُ مُسَخَّرَاتٌ بِأَمْرِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لکھل يَاقِلُونَ کہ وہی وہ ذات ہے جس نے تمہارے لیے رات کو اور دن کو مسخر کیا سورج اور چاند کو مسخر کیا ستاروں کو اپنے حکم سے مسخر کر دیا انفی فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ تلقو يَاقِلُونَ یقیناً اس میں نشانی ہے ان لوگوں کے لیے جو عقل رکھتے ہیں جو غور و فکر کرتے ہیں یہ آیتِ کریمہ سے صرف اتنی بات میں لینا چاہتا ہوں کہ غور و فکر کرنے والے ہی حقیقت تک پہنچ سکتے ہیں اگر لوگ اس پر غور نہ کریں چاند کی تخلیق پر غور و فکر نہ کریں تو وہ اس کے ذریعہ سے اللہ رب العالمین کی حقیقت یا وہی حقیقی معبود ہیں وہاں تک پہنچنا ان کے لیے ممکن نہیں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یہ چاند یہ سورج میری نشانیوں میں سے جیسا کہ ذکر کیا جا چکا یہ رات یہ دن یہ سورج یہ چاند اللہ کی نشانیوں میں سے تو یہ اللہ کی نشانیاں کیسے ہیں کیسے ہمیں اللہ رب العالمین کی معرفت تک پہنچاتے ہیں کہ ہم سمجھ جائیں کہ حقیقی معبود اللہ ہی ہے اس کے علاوہ کوئی اور نہیں تو کئی صفات ہیں ایک چیز یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے اس کو مسخر کیا ہے اور جیسا اللہ رب العالمین نے کہا ہے ویسا یہ عمل کر رہا ہے اور انہی میں سے ایک چیز ہے کہ ہمیشہ گردش میں رہنا آپ دیکھیں کہ سورج اور چاند دونوں کے لیے اللہ رب العالمین نے طلوع ہونے کی جگہ متعین کر دی ہے اور غروب ہونے کی جگہ متعین کر دی ہے. یہ اسی نظام کے تحت طلوع ہوتے ہیں اور غروب ہوتے ہیں ایک نئی جگہ سے طلوع ہونا ہے تو نئی جگہ غروب ہونا ہے اور اس طریقے سے ان کا سفر ہوتا ہے کہ چاند یہ مہینے میں ایک گردش مکمل کرتا ہے اور ایک مہینہ ہمارا انتیس کا یا تیس کا مکمل ہوتا ہے اور اس بنیاد پر ہماری بہت ساری چیزیں مختلف موسم کے اندر آتی کبھی گرمی کے موسم میں رمضان ہے تو کبھی سردی کے موسم میں کبھی بارش کی کیوں یہ اللہ کا سسٹم ہے کہ اللہ کے بندوں کو تمام موسم میں اس عبادت کو انجام دینے کا موقع ملے اور اس کا سبب یہ چاند کی گردش اس کا طلوع ہونا اور غروب ہونا لہذا ایک نظام ہے کہ چھتیس سال کے بعد یہ چیزیں پلٹ کر پھر اسی مقام پر آ جاتی ہیں جو لوگ معلومات رکھتے ہیں انہیں پتہ ہے اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے اس کو تابع کیا تو اللہ تعالیٰ نے دوسری ادبار سے سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ جب اللہ نے سو

يجري رات دن کے اندر داخل ہونا رات سے, دن کو دن سے رات کو نکالنا سورج و چاند کو مسخر کرنا یہ تمام چیزیں اللہ ہی نے کیا ہے اور ایک متعینہ وقت کے لیے ہے اور وَدین تدرون مایمل ما قطمیر اور جنہیں اور لوگ پکارتے ہیں تو وہ ایک قتمیر کے بھی مالک نہیں ہے ہے ایک سی مخلوق کی جو خجور کی گھٹلی پر جھلی ہوتی ہے اس کو بھی اپنے تابع میں نہیں کر سکتے لہذا جب اللہ کے علاوہ کوئی اور نہیں تو پھر عبادت کے مستحق بھی کوئی اور نہیں ہے یہ چاند ہمیں بدلاتا ہے کہ حقیقی معبود اللہ ہے دوسری چیز اللہ رب العالمین نے انہی مخلوقات کے دریا سے آفاق و انفس کے اندر اللہ کی جو مخلوقات ہیں جو نشانیاں ہیں اسی کے دریہ سے قرآن کی سچائی نبی کی سچائی اور اسلام کی سچائی کو بھی ثابت کیا چنانچہ اللہ فرماتا ہے فل آفاقی وفی انفسمت الحق اولم یقفی بربک ان شہید اللہ نے فرمایا کہ ان قریب ہم تمہیں دکھلائیں گے اپنی نشانیوں کو فل آفاقی یعنی آسمان و زمین کے کناروں پر وفی انفسیم خود تمہارے اندر حتی یتبین لہم انہو الحق یہاں تک کہ تمہارے لئے ثابت ہو جائے کہ یہ قرآن سچ ہے یہ ثابت ہو جائے کہ یہ نبی سچ ہیں اور یہ ثابت ہو جائے کہ یہ دین آخری دین ہے سچا دین ہے اس کے علاوہ کوئی اور دین نہیں ہے اولم یکف ربی کے اللہ کل الشین شہید کیا آپ کے رب کے علاوہ بھی کوئی ایسا کافی ہو سکتا ہے وہ ہر چیز پر گواہ ہے اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے اپنی نشانیوں کو دکھلانے کی بات کی ہے اور ان نشانیوں کو دیکھنے کے بعد حق ثابت ہو جانے کی بات کی ہے اب ہم غور کرتے ہیں آفاق و انفس میں آسمان و زمین کے کناروں میں بہت ساری مخلوقات ہیں انہی میں سے چاند بھی ہے جیسے جیسے لوگ غور کرتے جائیں گے سچائی تک پہنچیں گے اور بہت سارے لوگ الحمدللہ یہ دیکھ کر کے سچائی تک پہنچے اور اعتراف کیا کہ دین اسلام جو اتنا دنوں پہلے جس نے چودہ سو سال پہلے ان چیزوں کے بارے میں بیان کیا ہے آج وہ چیزیں سچ ثابت ہو رہی ہیں لہذا پتہ یہ چلا کہ اس چاند کی تخلیق کا ایک مقصد حق کی معرفت یعنی اللہ ہی ہمارا حقیقی معبود ہے اور یہ کہ نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سچے نبی اور رسول ہیں اور قرآن یہ سچی کتاب ہے اللہ کی کتاب ہے اور دین دین اسلام یہی سچا دین ہے اس کے علاوہ کوئی اور دین نہیں الہ الارمین کہنے سن زدہ عمل کی توفیق دے اور ہمیں ان نشانیوں پر غور کر کے سچائی تک پہنچنے کی توفیق دا فرما اور اس کی دعوت دوسروں تک پہنچانے کی توفیق دے آمین تقبل ارب العالمین والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ